سیکیورٹی فورسز نے ایک جوائنٹ آپریشن لانچ کیا. ایک گاؤں ہے ہمارا نادی گام, اس میں 4 حزب المجاہدین کے ٹیررسٹ اس میں مارے گئے ہیں. ان کی آئیڈینٹیٹی ابھی ہم اسرٹن کر رہے ہیں. یہ اس مہینے میں 4th آپریشن ہے جو سیکیورٹی فورسز نے جوائنٹلی کیا ہے, اور لگاتار شوپین میں اس سال میں 38 ٹیررسٹ نیوٹرلائز کیے گئے ہیں.